سامعین کرام السلام علیکم. سب سے پہلے آج کے جشن مبارکباد پیش کر رہا ہوں. چار مصرے سے آغاز کرتا ہوں کہ مثال خاک چار مصرے مثال خاک جہاں میں بکھر گئے ہوتے مثال خاک جہاں میں بکھر گئے ہوتے تباہیوں کی حدوں سے گزر گئے ہوتے یہ صرف نام علی ہے ہمیں سنبھالے ہوئے اگر یہ نام نہ ہوتے تو مر گئے ہوتے اگر یہ نام نہ ہوتے تو مر گئے ہوتے. جیسے صدر محترم علی جناب مولانا سید عابد رضا صاحب کا حکم ہے. بہرحال بہت مضبوط مضبوط ترنم آپ نے سماعت فرمایا تو لہذا جو میرا یہ وقت ہے اس میں آپ کی شرکت بطور خاص ہونا چاہیے. حق ادا اجر رسالت کیجئے حق ادا اجر رسالت کیجئے حق ادا اجر رسالت کیجئے قاتل زہرا پہ لعنت کیجئے قاتل زہرا پہ لعنت کیجئے. شیخ مولا فرمائے بعد میں کہنا غلام مرتضی بعد میں کہنا غلام سیدہ بعد میں پہلے حق کہنے کی جرات کیجئے پہلے حق کہنے کی جرات کیجئے پہلے حق کہنے کی جرات کیجئے. ممدو کی شان میں چلیے داد وہاں سے مل تو رہی ہے. ایک صلوات اور پڑھیے آل محمد پر. حیدر کو یوں ہے شاہ مدینہ لیے ہوئے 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 قرآن ہو جیسے نہج بلاغا لیے ہوئے حیدر کو یوں ہے شاہ مدینہ لیے ہوئے حیدر کو یوں ہے شاہ مدینہ لیے ہوئے قرآن ہو جیسے نہ
مذہب فرمائیں، کتنا قسم خدا کی وہ منظر حسین تھا، کتنا قسم خدا کی وہ منظر حسین تھا، کعبہ ہے اپنی گود میں کعبہ لیے، کعبہ ہے اپنی گود میں کعبہ لیے، حسین حیدر کو یوں ہے شاہ مدینہ لیے ہوئے، قرآن ہو جیسے نگے جے بلا غالیے ہوئے، کتنا قسم خدا کی وہ منظر حسین تھا، کعبہ ہے اپنی گود میں کعبہ لیے ہوئے، کعبہ ہے اپنی گود میں کعبہ لیے ہوئے۔ میں سوچتا یہی ہوں کہ ممدوح کی شان میں چار پانچ قطعات پیش کر دوں، اس کے بعد ایک مطلب دو شعر ایک صلوات پڑھ دے، باوز بلال محمد والے محمد نور اتر کر آسمانوں، نور اتر کر آسمانوں سے زمین سے زمین پر آ گیا، جو سوار گا زمانے کا مقدر آ گیا، شیر مولا فرمائے، روشنی ہی روشنی گھر میں ابو طالب کے ہے، فاطمہ بنت اسد کا نور پہ کر آ گیا، فاطمہ بنت اسد کا نور پہ کر آ گیا۔ چار مصرع بہرحال نیت کا غلبہ سبھی پر ہے، یہ تو ایک بہانہ ہوتا ہے کہ فرش محفل پہ کوئی سوتا نہیں، سوتے سبھی ہیں، بہرحال عشق علی میں جس نے بھی سجدہ کیا نہیں، عشق علی میں جس نے بھی سجدہ نہیں کیا، عشق علی میں جس نے بھی سجدہ نہیں کیا، مسجد وہ رکھ لے سر پہ، مسجد وہ رکھ لے سر پہ، عشق علی میں جس نے بھی سجدہ نہیں کیا۔ ایک شعر مولا فرمائے مگر ایک صلوات پڑھ دے آل محمد پر، میرے لکھنے میں اس کا فرق ہو گیا ہے۔ عشق علی میں جس نے بھی سجدہ کیا نہیں، مسجد وہ رکھ لے سر پہ کوئی فائدہ نہیں، مسجد وہ رکھ لے سر پہ کوئی فائدہ نہیں، کیسے کہوں کہ اس کا لہو پا
پاک صاف ہے، کیسے کہوں کہ اس کا لہو پاک صاف ہے؟ شیر مولانا فرمائے، کیسے کہوں کہ اس کا لہو پاک صاف ہے، سب کچھ تو جانتا ہے مگر مانتا نہیں، سب کچھ تو جانتا ہے مگر مانتا نہیں، سب کچھ تو جانتا ہے مگر مانتا نہیں۔ ایک مطلب تین چار شعر ظفر بھائی، حضرات، سراج صاحب، پیغام بھائی، فرمایا ایک مطلب تین چار شعر۔ جو شخص محفل مولا میں آ نہیں سکتا، جو شخص، دیکھیے یہ تلفظ جلال پور کا ہے، بنارس کا نہیں ہے۔ جو لوگ پیچھے کہہ رہے کیا کہا، یہ جلال پور کا تلفظ ہے۔ جو شخص محفل مولا میں آ نہیں سکتا، مجھے یقین ہے جنت میں جا نہیں سکتا۔ جو شخص محفل مولا میں آ نہیں سکتا، مجھے یقین ہے جنت میں جا نہیں سکتا۔ شیر مولانا فرمائے، ہزار بھیس بدل لے حسین کا دشمن، ہزار بھیس بدل لے حسین کا دشمن، وہ اپنا بدنما چہرہ چھپا نہیں سکتا، وہ اپنا بدنما چہرہ چھپا نہیں سکتا۔ کیا ہے گونگا جنہیں بغض کی اذیت نے، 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 علی کے نام کا نعرہ لگا نہیں سکتا، علی کے نام کا۔ کیا ہے گونگا جنہیں بغض کی اذیت نے، علی کے نام کا نعرہ لگا نہیں سکتا۔ جو کہہ رہا تھا کہ، جو کہہ رہا تھا کہ مجھ کو کتاب کافی ہے، جو کہہ رہا تھا کہ مجھ کو کتاب کافی ہے، جو کہہ رہا تھا کہ مجھ کو کتاب کافی ہے، وہ ایک لفظ کا مطلب بتا نہیں سکتا، وہ ایک لفظ کا مطلب بتا نہیں سکتا، وہ ایک لفظ کا۔ جو کہہ گے راغا، اتنی داد اس وقت تو بہت کافی ہے۔ جو کہہ گے راغا تھا کہ مجھ کو، مگر یہ پیر سمیٹ لیجئے، تہذیب فرش ویلا ہے۔ جو کہہ گے راغا تھا کہ مجھ کو کتاب کافی ہے، ویسے دیر سے بیٹھے ہیں بہرحال۔ جو کہہ گے راغا تھا کہ مجھ کو کتاب کافی ہے، وہ ایک لفظ کا مطلب بتا نہیں سکتا۔ آخری شعر اپنی جگہ لے لوں گا، پھر آپ اپنی پسندے کے سراج صاحب اور پیغام صاحب کی فرمائش آ رہی ہے۔ بہرحال آخری شعر، بتا رہا ہے جو کافر علی
کو بتا رہا ہے جو کافر علی کے والد کو وہ اپنے باپ کا شجرہ بتا نہیں سکتا وہ اپنے باپ کا شجرہ بتا نہیں سکتا صلوات پڑھے عالم محمد صلوات بھیجیے عالم علی کے گھر کا وہ روشن چراغ تھا عباس علی کے گھر کا وہ روشن چراغ تھا عباس کی جیس آل پیمبر تھی لو لگائے ہوئے یہ سچ ہے کٹ گئے دو ہاتھ اس کے دریا پر ہزاروں ہاتھ ہیں اس کا علم اٹھائے ہوئے ہزاروں ہاتھ ہیں اس کا علم اٹھائے ہوئے یہ سچ ہے کٹ گئے دو ہاتھ اس کے دریا پر ہزاروں ہاتھ ہیں اس کا علم اٹھائے ہوئے ایک صلوات پڑھے کتاب جس کی تلاوت نہ ہو سکی واہ مصرا تھا کہ ایسی کتاب جس کی تلاوت نہ ہو سکی شہزادی کے حوالے سے مصرا تھا ملاحظہ فرمایا ایک صلوات اور پڑھے آل محمد بہت اچھا ہے بہت اچھا ہے ایک صلوات اور پڑھ دیجیے زہرا کی جس زبان سے مدحت نہ ہو سکی زہرا کی جس زبان سے مدحت نہ ہو سکی سمجھو کہ اس زباں کی طہارت نہ ہو سکی سمجھو کہ اس زباں کی طہارت نہ ہو سکی شورا کرام سے میں چاہتا ہوں دوسرے پر چادر کے نیچے فاطمہ جب تک نہ گئی چادر کے نیچے فاطمہ جب تک نہ گئی انوار پنجتن کی صدارت نہ ہو سکی انوار پنجتن کی صدارت نہ ہو سکی